رمضان ہے مرحبا آ گیا رمضان ہے مرحبا آ گیا رمضان ہے مرحبا آ گیا رمضان ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میں ہوں محمد عمر فاروق چیگل، آپ دیکھ رہے ہیں کے جی نیوز کا پروگرام اسپیشل ٹرانسمیشن آ گیا رمضان۔ ناظرین، آج ہمارا یہ دوسرا پروگرام ہے، آج ہم نے جس ہستی کی بات کرنی ہے ان کا نام ہے سیدہ طیبہ طہرا عالمہ فاضلہ، بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، کیونکہ 3 رمضان المبارک کو آپ کا وصال ہے۔ تو ناظرین، آج انشاءاللہ کے جی نیوز کی ٹیم کی یہ کوشش ہے کہ آپ تک ان کی شان پہنچائی جائے۔ ناظرین، سیدہ طیبہ طہرا عالمہ فاضلہ بی بی سیدہ فاطمہ زہرا کا سب سے بڑا یہ مقام ہے کہ آپ اس ہستی کی بیٹی ہیں جن جیسا پوری کائنات میں باپ کوئی نہیں۔ ناظرین، آپ اس ہستی کی بیوی ہیں جن جیسا پوری کائنات میں خاوند نہیں، آپ ان ہستی کی والدہ ماجدہ ہیں جن جیسا پوری کائنات میں شہید نہیں، سید الشہداء کی والدہ ہیں۔ ناظرین، میری مراد نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی یہ بیٹی ہیں، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کی زوجہ ہیں، حضرت امام حسن امام حسین علیہ السلام کی یہ والدہ ماجدہ ہیں۔ ناظرین، سب سے بڑا مقام اور شان یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ الزہرا میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جگر کا ٹکڑا ان کو ارشاد فرمایا۔ ناظرین، جس طرح پورے جسم میں اگر کہیں بھی کوئی بھی ایسا مسئلہ بن جائے تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فاطمہ الزہرا میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ یعنی کسی نے بھی اگر سیدہ فاطمہ الزہرا یا آپ کی اولاد میں سے کسی کو دکھ دیا تو اس نے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ دیا۔ اس لیے ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے مدد کریں، ان سے پیار رکھیں، ان سے احترام کریں۔ ناظرین، سیدہ فاطمہ الزہرا کا یوم وصال کے حوالے سے میں تھوڑی سی گفتگو کرتا چلا جاؤں، یہ بہت بڑا مقام ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کہ اے فاطمہ، تو جنتی عورتوں کی سردار ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، جنت مل جانا یہ بہت بڑا مقام ہے، اگر جنتی عورتوں کی سردار ہونا یہ اس سے بھی بہت بڑا مقام ہے۔ ناظرین، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے کہ جب آپ مسجد اقصی میں تشریف لاتے ہیں، 124,000 پیغمبر کھڑے ہو کے مصطفیٰ کا استقبال کرتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے سیدہ فاطمہ الزہرا کی شان کی، جب آپ تشریف لاتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کے سیدہ فاطمہ الزہرا کا استقبال کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑی شان ہے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اگر پڑھیں، ہمیں سب سے بڑا جو ٹاپک ملتا ہے وہ ملتا ہے پردے کے بارے میں۔ مرحبا آ گیا رمضان ہے، مرحبا آ گیا رمضان ہے، مرحبا آ گیا رمضان ہے۔ ناظرین، آپ کا سب سے بڑا یہ مقام ہے کہ اللہ رب العالمین کا یہ قانون ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ناظرین، موت کے لیے، روح قبض کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے جس فرشتے کو مقرر کیا ہے اس کا نام ہے حضرت عزرائیل علیہ السلام، ہر ذی روح کی روح قبض اس نے کرنی ہے۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام کا یہ مقام ہے کہ آپ نے ہر ذی روح کی روح قبض کرنی ہے، لیکن جب بات آئی سیدہ طیبہ طہرا عالمہ فاضلہ بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا کی، تو جب آپ کا وقت اخیر قریب آیا تو آپ نے اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ یا اللہ، میرا وقت اخیر قریب ہے، لیکن یہ تیرا ایک قانون ہے کہ روح قبض کرنے کے لیے عزرائیل علیہ السلام آتے ہیں، لیکن میں تجھ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ میری روح قبض تو خود اپنے دست قدرت سے فرما۔ اللہ رب العالمین نے حضرت سیدہ طیبہ طہرا بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا کی یہ دعا قبول فرمائی اور اپنے دست قدرت سے سیدہ فاطمہ الزہرا کی روح قبض فرمائی۔ ناظرین، دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے سیدہ فاطمہ الزہرا کو یہ کیسا مقام عطا فرمایا۔
ناظرین آئیے یہی ٹاپک آگے لے کر چلتے ہیں. اسی ٹاپک پر میں عرض کرتا چلا جاتا ہوں کہ سیدہ طیبہ طہارہ بی بی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی جو سیرت ہمیں سبق دیتی ہے وہ یہی دیتی ہے کہ پردے کا اہتمام و انتظام کیا جائے. ناظرین آج ہمارے معاشرے میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جن کی بچیاں جوان بیٹھی ہیں وہ جہیز کے لیے جہیز کی ڈیمانڈ پر بیٹھی بیٹھی بچیاں جوان سے بوڑھی ہو جاتی ہیں. لیکن ہمارا یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. ناظرین اگر ہم سیرت سیدہ طیبہ طہارہ عالمہ فاضلہ سیدہ فاطمہ زہرہ کی سیرت پر عمل کریں تو یقیناً ہمارا یہ مسئلہ دور ہو سکتا ہے. ناظرین ہم نے یہ تو ڈیمانڈ کی ہے کہ ہم نے وہ بہو لانی ہے جو لاکھوں کروڑوں روپے کا جہیز لے کر آئے, لیکن ناظرین کبھی ہم نے یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ ہم نے وہ بہو لانی ہے جو اپنے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت لے کر آئے, جو صبح اٹھے تو قرآن پاک کی تلاوت کرتی اٹھے, جب کھانا بنائے تو قرآن پاک کی تلاوت کرے, نماز کا اہتمام کرے, ہمیں بھی نماز کے بارے میں تلقین کرے, بچوں کو بھی کرے, ہمارے بیٹے کو بھی کرے. لیکن ہماری ڈیمانڈ ہی ہے, ہماری ڈیمانڈ ہے لاکھوں کروڑوں روپے کا جہیز, ہماری ڈیمانڈ ہے گاڑی, ہماری ڈیمانڈ ہے جناب موٹر سائیکل وغیرہ. لیکن نہیں ناظرین یہ دنیا کی چیز دنیا پر رہ جائے, اگر ساتھ جائے گا تو وہ یہ نیکی جائے گی. ناظرین میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ جی نیوز کے پلیٹ فارم سے ایک اہم پیغام ریکارڈ کروا رہا ہوں, مہربانی فرمائیں یہ اس طرح کی ڈیمانڈ کرنا چھوڑ دیں. ڈیمانڈ کریں یہ کہ بیٹی وہ ہو, ہم اپنے گھر میں وہ اپنی بہو لے کر آئیں جو ہمارے لیے ایسی دعائیں کرے, ایسا فرق کرے, ایسی اسلام دین کا کام کرے کہ ہماری آخرت ہماری عاقبت سنور جائے. ناظر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, میں ہوں محمد عمر فاروق کی چیگوری, آپ کی دعاؤں کا طالب, ہمیشہ دیکھتے رہیے کیجیے.